موضوع الدرس في تربية الأهل والأولاد، سورة التحريم، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدى من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال قوله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، أي توبة صادقة جازمة تمحو ما قبلها من السيئات، وتلم شعث التائب وتجمعه وتكفه عما كان يتآتاه من الدناءات. اب مفسر رحمت اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ اللہ نے حکم دیا ایمان والوں کو کہ اللہ کی طرف لوٹو، توبہ کرو، لیکن توبتن نصوحا، نصوحا کا معنی توبتن صادقتن سچی توبہ، جازمتن یقین کے ساتھ توبہ کرے. تو جب آدمی سچے دل سے یقینی توبہ کرے گا تو اللہ اس کے سارے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں اور اس کی پریشانیاں جو ہیں ان کو ختم فرما دیتے ہیں، اور جتنی چیزیں برائی میں وہ مبتلا تھا اس سے بھی ان کو منع کر دیتے ہیں، پھر اس کو کہتے ہیں توبتن نصوحا. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ توبہ جو ہے، یاد رکھیں، اس کے لیے تین شرائط کا ہونا ضروری ہے. اگر وہ تین شرطیں ہوں گی تو توبہ ہوگی، اگر تین شرطیں نہ ہوں تو پھر توبہ نہیں ہوگی. یہ صرف کہنا یا اللہ میری توبہ، میری لاکھ توبہ، میری کروڑ توبہ، اس سے توبہ نہیں ہوتی. توبہ کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آدمی جس گناہ میں مبتلا ہے اس کو فوراً چھوڑ دے، اور اس کے بعد اس کو ندامت ہو کہ ہائے میں نے کیا کیا، میں نے آپ کو گناہ میں ڈال دیا، اور اس کے ساتھ پھر پختہ عہد کرے یقینی طور پہ کہ یا اللہ یہ گناہ میں پھر کبھی نہیں کروں. تو جب یہ تین شرطیں پائی جاتی ہیں تو پھر اس توبہ کی شان یہ ہے کہ التائب من الذنب کمن لا ذنب له، کہ توبہ کرنے والا جب اپنے گناہ سے توبہ کرتا ہے تو گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں، اللہ مٹا دیتے. اور ایک حدیث مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ فرشتوں کو حکم دیتے ہیں، ایک تو تھا نا کہ لکھ دیتے ہیں جی یہ گناہ کیا، آگے توبہ کی، اللہ فرماتے نہیں، بس اس کا یہ لفظ ہی مٹا دو، یہ نشانی باقی نہ رہے، تاکہ میرا بندہ جو ہے وہ قیامت میں شرمندہ نہ ہو. لیکن سچ یہ ہے، سچی بات یہ ہے کہ دل سے توبہ ہو،
صرف زبانی کلامی توبہ نہ ہو. اور ساتھ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اگر حقوق العباد ہیں, یعنی کسی کا آپ نے قرضہ دینا ہے, پیسہ دینا ہے, لین دین ہے, کسی کو آپ نے مارا ہے, ستایا ہے, کسی کی غیبت, تو وہ توبہ سے معاف نہیں ہوتے جب تک کہ آدمی حقوق العباد معاف کروائے یا ادا کرے. یعنی اگر پیسے ہیں ادا کر دیں, ادا کرنے کی توفیق نہیں ہے تو اس کے پاس جا کے معافی لیں کہ جی مجھے معاف کر دو, میں ادا نہیں کر سکتا. کسی کو گالی دی ہے, کسی کو ستایا ہے, کسی کی غیبت کی, اس سے بھی جا کے معاف, کیونکہ اس میں بندے کا حق ہے, اور بندے کا حق جو ہے وہ توبہ سے معاف نہیں ہوتا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آدمی بندے سے بھی معافی مانگے. اللہ اپنے تمام حقوق جو ہے وہ تو معاف فرما دیتے, ہاں وہ اس بات پہ بھی قادر ہیں کہ بندوں کو بھی اپنی رحمت سے راضی کر دیں اور انسانوں کے گناہوں کو بھی معاف کر دیں, وہ اس بات پہ قادر ہیں. اللہ تبارک و تعالی ایسے قادر ہیں جیسے ایک آدمی نے, صحیح حدیث مبارک میں ہے کہ اس نے 99 قتل کیا تھا, تو 99 قتل کرنے کے بعد خیال آ گیا کہ میری بھی توبہ ہو جائے اور اللہ عالم میری توبہ قبول بھی ہوگی یا نہیں ہوگی. اسی ضمن میں وہ جا رہا تھا, ایک آدمی سے مسئلہ پوچھا کہ حل لی من توبتن, کہ میں نے اتنے بڑے قتل کیے ہیں, میں اگر توبہ کروں تو کیا میری توبہ قبول ہوگی؟ تو نے کہا ایک قتل پر تو اللہ نے جہنم کی دائمی سزا رکھی ہے اور تم نے 99 قتل کیا, تمہاری توبہ جو ہے وہ قبول نہیں ہوگی. اس نے اس کو بھی قتل کر دیا. اس نے کہا چلو جب توبہ ہی قبول نہیں ہوتی تو 99 میں بھی تو سزا بھگتنی ہے, تو پھر 100 پورا کیوں نہ کر دیں. 100 پورا کرنے کے بعد پھر خیال آ گیا کہ حلی من توبتن, کیا میری توبہ بھی قبول ہو سکتی ہے؟ آگے جا کے ایک معقول آدمی ملا, اس نے کہا دیکھو بھائی مجھے تو یہ مسئلہ ہے بڑا مشکل, تم نے 100 انسان کو قتل کیا ہے. اب اس کا حل یہ ہے کہ سامنے جو بستی ہے نا اس میں علماء ہیں, بڑے بڑے عالم رہتے ہیں, وہاں جا کے کسی اہل علم سے مسئلہ پوچھو. چل پڑا, ابھی بستی میں نہیں پہنچا, دور تھا کہ موت آ گئی. اب جب موت آئی تو گر گیا, جب گر گیا تو اب کوشش کر رہا تھا کہ کسی طرح میں بستی کے قریب ہو جاؤں, لیکن جو وقت مقرر ہے وہ تو نہیں ٹل سکتا ہے. بہرحال موت آ گئی اور روح قبض ہو گیا. اب فرشتوں میں اختلاف ہو گیا. ملائکۃ الرحمہ یہ کہتے تھے کہ بھائی اس نے توبہ کی ہے, توبہ کے لیے جا رہا تھا, بس یہی تو توبہ ہوتی ہے کہ جب آدمی کو ندامت ہو گئی, شرمندگی ہو گئی, اسی لیے قدم بڑھا دیا تو گویا توبہ ہو گئی. اور دوسرے ملائکۃ العذاب جو تھے انہوں نے کہا بھی توبہ کی تو نہیں ہے نا, توبہ کے ارادے سے جا رہا تھا لیکن توبہ تو نہیں کی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی درگاہ میں دونوں نے اپنا مسئلہ رکھا, تو اللہ نے اپنی کمال قدرت سے ایک عجیب فیصلہ فرمایا. اللہ نے حکم دیا کہ ایسا کرو کہ جہاں اس کی لاش پڑی ہے اس جگہ سے لے کر وہ عالم کی بستی جو ہے اس کی پیمائش کرو, اور جہاں اس نے قتل کیے ہیں وہاں کی بھی پیمائش کرو. اگر تو وہ قتل والی جگہ قریب ہو جائے تو اس کو جہنم میں لے جاؤ, اور اگر وہ عالم والی جگہ قریب ہو جائے تو اس کو جنت میں لے جاؤ. اب فرشتوں نے پیمائش شروع کی, تو صحیح حدیث مبارک میں ہے اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ یا ایہا الارض قربی, کہ اے عالم والی زمین سکڑ جا, بس میں اپنے بندے کو بخشنے پہ تیار. تو وہ زمین سکڑ گئی اور وہ زمین قریب ہو گئی, اللہ نے معاف فرما دیا. تو اب اللہ قادر ہیں کہ 100 آدمی کے قتل کو بھی معاف فرما دیں اور قیامت میں ان کے مقتولین جو ہیں وہ رسا جو ہیں ان کو بھی راضی فرمائیں. وما ذلک علی اللہ بعزیز, کیونکہ قرآن کا فیصلہ یہ ہے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, شرک پر مر جاؤ تو توبہ نہیں ہے, لیکن اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں اللہ جس کے لیے چاہیں اس کو معافی عطا فرما دے. لیکن شرط یہ ہے, حتیٰ کہ علماء نے لکھا ہے کہ آج کل جو ہم توبہ کرتے ہیں کہ یا اللہ میری توبہ میری توبہ, اور گناہ میں بھی کھڑے ہیں, یا اللہ میری ہر چھوٹے بڑے گناہ سے توبہ, اور جیب میں سگریٹ کی ڈبی بھی موجود ہے, تو یہ استہزاء ہے, یہ نافرمانی ہے. اس سے توبہ کرنی چاہیے کہ کہیں اللہ پاک پکڑ نہ لیں کہ میرے ساتھ استہزاء کر رہے ہو. تمہارے دل میں ہے کہ ابھی حرم سے نکل کے میں فلم دیکھنے جاؤں گا,
تمہارے دل میں ہے کہ میں حرم سے نکل کے فلاں گناہ کرنے کے لیے جاؤں گا اور توبہ بھی کر رہے ہو، تو یہ توبہ نہیں ہوتی، یہ استہزاء ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قہر کو دعوت دینے والی بات. توبہ تو وہ ہے کہ جب دل میں آ جائے کہ بس توبہ کرنی، اور وہ سچی توبہ ہو، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ گناہ جو ہیں وہ معاف فرما دے. اس نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. قال ابن جریر حدثنا ابن مسنہ قال حدثنا محمد قال حدثنا شعبۃ سماک ابن حرب سمعت النعمان ابن بشیر یخطب سمعت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ یقول یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا قال یذنب الذنب ثم لا یرجع فیہ. کہتے ہیں میں نے سنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دے رہے تھے، اس میں آپ نے یہ آیت مبارک تلاوت فرمائی، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا معنی یہ ہے کہ جب آدمی گناہ کرتا ہے لیکن اس کے بعد توبہ کرتا ہے کہ پھر میں کبھی اس گناہ کی طرف نہیں جاؤں گا، تو یہ توبہ النصوحہ ہے. قال الثوري عن سماك عن النعمان عن عمر قال التوبة النصوح أن يتوب من الذنب ثم لا يعود فيه أو لا يريد أن يعود فيه. حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے فرمایا کہ توبۃ النصوح کا معنی یہ ہے اَن يَتُوبَ مِنَ الذَّنْبِ کے گناہ سے توبہ کرے ثم لا يعود اور اس کے بعد پھر کبھی وہ گناہ نہ کرے یا گناہ کرنے کی لوٹنے کا ارادہ بھی نہ کرے. وقال ابو الاحوز وغیرہ عن سواک عن النعمان سئل عمر عن التوبۃ النصوح فقال اَن يَتُوبَ الرَّجُلُ مِنَ الْعَمَلِ السَّيِّئِ ثم لا يعود إليه ابدا. وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر سے کسی نے پوچھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے توبۃ النصوح کے بارے میں، آپ نے فرمایا توبۃ النصوح کا معنی یہ ہے کہ ان یتوب الرجل کہ بندہ جو ہے برے کام سے توبہ کرے اور اس کے بعد پھر کبھی وہ گناہ دوبارہ نہ کرے. وقال الاعمش نبی ساگن بالاحوص نبد اللہ توبۃ النصوحا کان یتوب ثم لا یعود، ایسی توبہ کرے کہ پھر اس گناہ کی طرف کبھی نہ لوٹے، پھر ہمیشہ کے لیے اس گناہ کو چھوڑ دے، تو یہ توبۃ النصوحا ہے. اور جب بندہ ایسی توبہ کرتا ہے تو صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے اللہ افرح بتوبۃ عبد، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے بندے کی توبہ سے خوشی ہوتی ہے کہ میرا بندہ جہنم سے بچ گیا، آگ سے بچ گیا، جلنے سے بچ گیا. اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب بندہ سر سجدے میں ڈال کے توبہ کرتا ہے اللہ فرماتے ہیں یا ایہا الملائکہ اے میرے فرشتے دیکھو میرا بندہ سر سجدے میں ڈال کے میرے آگے توبہ کر رہا ہے. علم عبدی ان لہ ربن سیغفر الذنوب، میرے بندے کو پتہ لگ گیا کہ میرا بھی کوئی سردار ہے جو میرے غلطیاں معاف کر دے گا، گواہ ہو جاؤ میں نے اس کے گناہ جو ہیں وہ معاف کر دیے ہیں. اور اسی طرح یاد رکھیں صحیح حدیث مبارک، حضور پاک نے فرمایا اللہ کو اپنے بندے کی توبہ سے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ جیسے ایک بندہ صحرا میں جا رہا تھا، سارا سامان اونٹ پہ تھا، تھک کے بیٹھ گیا درخت کے نیچے اور ساتھ کے درخت کے قریب اپنے جانور کو کھڑا کیا کہ بھی تھوڑی سی نیند کر لوں. جب وہ تھو گیا نیند آ گئی، تھکا ہوا تھا، آنکھ کھلی تو اونٹ ہی غائب. اب وہ بیچارے کی تو جان نکل گئی کہ میرا کھانا پینا پانی سامان سب جو ہے وہ اونٹ پر ہے اور یہ سہارا ہے، آدمی بھٹک گیا تو بس مر گیا. اس کے بعد اس نے سوچا کہ بھائی اب اونٹ کے پیچھے میں دوڑوں اور بھاگوں اور ڈھونڈوں تو یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے، کتنا ڈھونڈ لوں گا، پر ٹھیک ہے اسی درخت کے سائے کے نیچے بیٹھ گیا اور سوچ لیا کہ اب موت آنی ہے اور بھوکا پیاسا مرنا ہے، بٹ ٹھیک اللہ کی مرضی. بیٹھے بیٹھے پھر نیند آ گئی. جب نیند آئی تو نیند کے بعد جب آنکھ کھلی تو دیکھتا ہے کہ اونٹ تو کھڑا ہوا ہے میرے ساتھ، وہ ادھر ادھر سے پھر کے پھر واپس آ گیا. تو اتنی خوشی ہوئی نا اس کو، تو فوراً کہنے لگا انت عبدی وانا ربک، تم میرے بندے ہو میں تیرا رب ہوں.
کہنا تو یہ تھا نا کہ انت ربی وانا عبدک، آپ میرے رب ہیں اور میں تیرا بندہ ہوں، لیکن خوشی سے منہ سے غلط نکل گیا. تو حضور نے فرمایا اللہ کو اس بندے سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے جب گناہگار توبہ کرتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد رکھو کہ حدیث مبارک نہیں قرآن ہے، فرمایا ان اللہ یحب التوابین، توابین مبالغے کا صیغہ ہے، یاد رکھو. اللہ کثرت سے توبہ کرنے والوں کو محبوب رکھتے ہیں، یعنی جب بندہ توبہ کرتا ہے اللہ کا محبوب بن جاتا ہے. یہ نہیں ہے کہ گناہ ہو گیا تو بس جی اب تو کوئی حل ہی نہیں ہے، نہیں، جب گناہ کے بعد توبہ کی ہے تو اللہ کا محبوب بن گیا ہے. اور پھر یاد رکھیں کہ کمال یہ ہوتا ہے، جیسے کہ اولیاء اللہ نے فرمایا ہے کہ در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، جوانی میں توبہ کرو. بڑھاپے میں تو ہر کوئی توبہ کر لیتا ہے، 400 چوہا کھانے کے بعد تو بلی بھی توبہ کر لیتی ہے نا. جب آدمی کے گھٹنے جواب دے جائیں، گناہ کے قابل نہ رہے، ہر لڑکی دور سے دیکھ کے کہے دادا جان کیا حال ہے، تو کیا گناہ کرے گا؟ تو توبہ دب ہے کہ جوانی ہے، جوش ہے، طاقت ہے، قوت ہے، حسن ہے، جمال ہے، لیکن پھر توبہ کرتا ہے. اصل توبہ جو ہے توبہ در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری. اور جب توبہ کرنی ہے تو پھر سچے دل سے توبہ کرے. اسی لیے ایک جگہ قرآن فرماتا ہے انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب علیہم. اللہ پاک نے فرمایا توبہ تو ان لوگوں کے لیے ہے جو غلطی سے گناہ کر بیٹھتے ہیں اور پھر اس کے بعد فوراً توبہ کر لیتے ہیں. فرمایا وَلَيْسَتْ التَّوْبَةُ عَلَى الَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ. ان کی توبہ کوئی توبہ نہیں کہ جو ساری زندگی گناہ کرتا رہے، جب موت کا فرشتہ سامنے آئے تو کہے میری توبہ، میری توبہ. اللہ پاک فرماتے اب تیری توبہ کا وقت جو ہے وہ گزر گیا ہے. اسی لیے ایک صحیح حدیث مبارک میں حضور نے فرمایا توبہ قبول ہوتی ہے معلوم یغرغر، جب بندے کو سکرات لگ جائے، جب بندے کو غرغرا یعنی مانا پانی ڈالو غرغر کر کے باہر نکل آئے، اندر نہیں جاتا، اب توبہ قبول نہیں ہوگی. اور اسی طرح حضور پاک نے فرمایا اذا طلعت الشمس من مغربها اغلقت ابواب التوبۃ، جب سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکلے گا تو پھر توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے، پھر اللہ توبہ قبول نہیں فرمائیں گے. تو اس لیے حدیث مبارک میں آتے توبو، جلدی سے توبہ کر لو، کوئی پتہ نہیں کہ تمہاری موت کس وقت آنی ہے. اسی طرح حدیث میں آتے حاسبو قبل ان تحاسبو، اپنے معاملات کا حساب کر لو، میں نے کیا کیا کیا، میں نے کیا کیا کیا، میں نے کیا کیا کیا. اس وقت کا انتظار نہ کرو جب حساب کا وقت آ جائے گا، ابھی دنیا میں حساب کر لو، دیکھ لو کسی کا قرضہ دینا ہے، کسی سے لینا ہے. اسی لیے حدیث میں حکم ہے کہ کوئی بندہ اس حال میں نہ سوئے کہ اس کا وصیت نامہ جو ہے لکھا ہوا اس کے سرانے کے نیچے نہ ہو، تین راتیں بھی نہ گزارے، ہر چیز اپنی ایک کاپی بنا لیں، اس میں لکھتے جائیں لکھتے جائیں لکھتے جائیں بھی یہ لین دین ہے، قرضہ ہے، معاملات ہے، میری جائیداد ہے، زمین ہے. اچھا بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی مر جاتا ہے، اولاد کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ میرے والدین کی جائیداد کہاں کہاں ہے، ان کو خبر ہی نہیں ہوتی. اچھا بعض بینکوں میں اس کا پیسہ ہوتا ہے، اولاد کو پتہ ہی نہیں ہوتا. اچھا بعض بینکوں میں پیسہ جمع ہوتا ہے اور کوڈ ہوتا ہے، تو ان کو کوڈ کا ہی پتہ نہیں ہوتا، بندہ مر گیا پیسہ بھی لیپس ہو گیا، ختم ہو گیا. اس لیے حکم ہے کہ ہر چیز کو وصیت بنا کے رکھیں، لکھیں، گواہ بنائیں، محفوظ رکھیں، امانتاً کسی کے پاس رکھ دیں تاکہ اگر موت آ جائے تو اس کے بعد اس وصیت کی تنفیذ کی جائے، اس وصیت کو نافذ کیا جائے. باقی یہ نہ سمجھا کریں ہم گناہگار ہیں، گناہگار تو اللہ کو بڑے پیارے ہیں. دیکھو نا، اگر گناہگار نہ ہوں تو اللہ گناہ کس کے معاف کریں گے؟ بھائی اللہ جو ستار ہیں، غفار ہیں، تو پردہ کس پہ ڈالیں گے؟ گناہ ہوں گے تو گناہگاروں پہ پردہ ڈالیں گے اور ان کے گناہ معاف کریں گے. بلکہ ایک حدیث میں تو ایک عجیب بات آئی، حضور پاک نے فرمایا اگر ساری دنیا گناہ کرنا چھوڑ دے، اللہ ان کو ختم کر کے ایک اور مخلوق پیدا کریں گے جو گناہ کرے اور توبہ کرے.
تاکہ اس کی شان توابی کا بھی تو اظہار ہونا کہ اللہ تواب رحیم ہے. اور تواب بھی مبالغے کا صیغہ ہے, یعنی بہت قبول کرنے والے ہیں. اس لیے یہ بھی نہ سمجھا کرو میں نے توبہ کی توڑ دی پھر گناہ کر بیٹھا. تو اس لیے حکم ہے کہ اگر ہزار بار توبہ شکستی بازا, اگر تم ہزار بار بھی توبہ توڑ بیٹھے ہو تو پھر بھی توبہ کرو. ابھی اللہ کی رحمت کا دروازہ جو ہے وہ بند نہیں ہوا, لیکن شرط یہ ہے کہ سچے دل سے توبہ کرو. اسی طرح ایک واقعہ ہے تاریخ کا, لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ جب ہم تاریخ کی بات کرتے ہیں نا اس کا اعتبار کوئی نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے سچا واقعہ ہو سکتا ہے غلط ہو. کیوں, حدیث تو ہے نہیں نا کہ آدمی رجال کی بحث کرے کہ کس نے روایت کیا, رجال ثقہ ہیں نہیں ہیں, ضعیف ہیں قوی ہیں حافظ ہیں کہتے ہیں. تاریخ میں لکھا گیا لکھا گیا لکھا گیا, لکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑے اللہ کے ولی تھے. بعض لوگوں نے اس کو حضرت بایزید سے نسبت کیا ہے کہ ان کے اس شہر میں وہاں کا جو عورتوں کا بازار تھا, بازار حسن تھا, اس میں کوئی ایسی لڑکی آئی جمال والی کے بڑے بڑے لوگ جو تھے ان کے ایمان کمزور ہو گئے, بڑے بڑے لوگ جو تھے گمراہ ہو گئے. تو کسی نے آ کے حضرت کی خدمت میں کہا کہ حضرت بازار میں ایک ایسی عورت آئی ہے تو فتنہ ہے کوئی, وہ تو کوئی مستقل اللہ کا عذاب ہے, کوئی بندہ دیکھتا ہے بس اس کا فوراً گرویدہ ہو جاتا ہے. دعا کریں, ہمارے تو شہر کے بڑے بڑے اچھے پڑھے لکھے نوجوان برباد ہو رہے ہیں. اللہ نے فرمایا اچھا دعا کریں. رات کو حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے چپکے سے اپنے حجر مبارک سے نکلے, لباس اپنا بدل لیا اور ایک اچھی طرح ڈاٹھا بھی ڈال لیا. اور عرب لوگ اکثر ڈاٹھا باندھتے ہیں کیونکہ وہاں سارا ہوتے ہیں نا, اسی لیے یہ رومال ہے نا عربوں کا, اسی لیے ہے. کیوں, جو پہلے زمانے میں یہاں صحرا ہوتے تھے, اندھیریاں چلتی تھیں, ریت اڑتی تھی, تو لوگ جلدی سے منہ باندھ لیتے تھے. ہر لباس جو ہے علاقے کی پہچان ہوتا. اچھا, دھوپ ہے, سن سٹروک کا خطرہ ہے, رومال ڈالا ہوا ہے گردن کے اوپر, جو ہے کپڑا ہے سایہ ہے. تو آپ نے کپڑا بدلا اور ڈاٹھا مارا اور اس کے کوٹھے پہ پہنچے, اور جب جانے لگے تو اس کا جو نوکر نیچے کھڑا تھا اس نے کہا بھی تم کون ہو ایسے جا رہے ہو, تمہیں پتا ہے کہ یہ تو ایک رات کا 1000 درہم لیتی ہے اس زمانے میں, یعنی آج کا 1,00,000 بھی اس سے بھی کم زیادہ ہو. انہوں نے فرمایا کہ بھائی تم کیوں خام خواہ ناراض ہوتے ہو, آخر میں نے سنا ہے کہ اس کا ریٹ کا بھی پتا ہے, میں آیا ہوں تو صاف بات ہے کہ میں اس کی ادائیگی کروں گا. تو آپ اوپر چلے گئے تو وہ تو اپنے میک اپ سنگار اور زیورات سے لدی ہوئی پلنگ پہ بالکل قتل عام بن کے بیٹھی ہے. آپ گئے اور آپ نے کہا کہ دیکھو وہاں آپ نے ڈاٹا کھولا تو داڑھی مبارک بھی تھی. اس نے دیکھا, اس نے کہا مولوی صاحب آپ کیسے ادھر آ گئے, یہ تو آپ کی جگہ نہیں ہے. اور میں دیکھو اس بات کو چھوڑو کہ میں کیوں آ گیا, کیسے آ گیا, میں کون ہوں کیا ہوں, تم بتاؤ تم ایک رات کے کیا لیتی ہو. اس نے دل میں سوچا ہوگا کہ چلو مولوی صاحب کو بھی جوش چڑھا ہوا ہے, مولوی بھی تو بندہ ہوتا ہے نا. انہوں نے کہا جی 1000 درہم, انہوں نے کہا یہ 1000 درہم گن لو. انہوں نے گنا, انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے. اب حیران ہو گئی, انہوں نے کہا یہ تو کوئی پیسے والا آدمی ہے, میں تو ایسے دیکھ رہی تھی داڑھی والا ہے کوئی مانگنے والا ہوگا, آج کل تو داڑھی والے سب ایسے ہیں نا بےچارے. آپ نے کہا ایک بات سنو, میں نے تمہاری قیمت 1 رات کی دے دی ہے,
اب اس رات میں میں جو حکم کروں گا تمہیں کرنا ہوگا. اس نے کہا جی میں بالکل آپ کی باندھی ہوں, آپ نے مجھے خرید لیا ایک رات کے لیے. آپ نے فرمایا تو ایسا کرو, یہ سنگار شنگار یہ دیور ویور اتارو, یہ شلوار قمیص ہے دوپٹہ ہے, جاؤ غسل کرو, غسل کر کے یہی کپڑے پہن کے آؤ. میں نے کہا مولوی صاحب ایسے کپڑے تو میں نے کبھی نہیں پہنے, یہ تو بڑے سادہ. انہوں نے کہا دیکھو میں نے پیسے دیے ہوئے ہیں, باتیں کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اس نے غسل کیا, کپڑے بدلے, آ گئی, آپ نے مصلی بچھایا, فرمایا دیکھو تمہیں نماز پڑھنا آتا ہے؟ اس نے کہا نہیں آتا. اور فرمایا اچھا دیکھو میں اس مصلی پہ کھڑا ہوں گا, آپ تھوڑا دور میرے پیچھے کھڑی ہو جائیں, میں جیسے کہوں ویسے کہتی رہیں, نہ آئے تو چپ کھڑی رہیں, میں جب رکوع میں جاؤں تم بھی رکوع میں جاؤ, میں جب سجدہ کروں تم بھی سجدہ کرو. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے. حضرت مصلی پہ کھڑے ہو گئے اور اس کے بعد سر سجدے میں ڈالا اور کہا کہ مولا با یزید کا تو اتنا ہی کام تھا کہ تیری بندی کو تیرے دربار میں لے آئے, اب اس کو ہدایت دینا تو تیرا کام ہے نا, دلوں کے پھیرنے والے تو آپ ہیں نا, آپ کی مرضی ہے, مقلب القلوب تو آپ ہیں, اتنی خوبصورت لڑکی پیدا فرمائی ہے تو جہنم سے بھی بچا دو اس کو. آپ تہجد پڑھتے رہے وہ بھی پڑھتی رہی, جیسی آپ پڑھتے رہے وہ بھی پڑھتی رہی. جب صبح کا وقت قریب آیا تو حضرت نے کہا میں نے تو مسجد پہنچنا ہے. ہم نے کہا اچھا ٹھیک ہے بیٹی میں جا رہا ہوں, تم اب اپنے کپڑے پہننے ہیں تو پہن لیں, جو میں نے آپ کو کپڑے دیے ہیں کسی غریب کو خیرات کر دینا, کسی کو دے دیں. وہ فوراً پاؤں میں گر گئی. اس نے کہا مولوی صاحب کہاں جا رہے ہیں آپ؟ کہا میں نے مسجد جانا ہے. انہوں نے کہا مجھے تو ساتھ لے جائیں, اب میں اس گندے ماحول میں رہ نہیں سکتی, مجھے نفرت ہو گئی ہے ان دیواروں سے. آپ نے فرمایا ایسی جلد بازی نہ دکھاؤ, میرا فلاں جگہ مسجد ہے مدرسہ ہے, آ جانا آرام سے. وہ حضرت نے نماز پڑھی, نماز کے بعد اشراق تک بیٹھے رہے, وظیفہ پڑھا, فارغ ہوئے, طلبا نے کہا کہ جی باہر ایک لڑکی بیٹھی ہے, پردہ کیا ہوا ہے؟ قریب آئی, اس نے کہا حضرت میں وہی بدکار ہوں, مجھے توبہ کروا دیں. آپ نے توبہ کروائی اور اپنے ایک خلیفے سے ایک نوجوان طالب العلم سے شادی کر لی. اللہ نے اس کو مقام ولایت پہ پہنچا دیا. بات ہے سچے دل سے توبہ کرنے کی. جب آدمی توبہ کرتا ہے نا تو اللہ پھر راضی ہو جاتا ہے, جب اللہ راضی ہو جاتا ہے تو پھر بگڑی بن جاتی ہے, پھر ہدایت دینا اس کے لیے کیا مشکل ہے. لاکھوں لوگ اللہ کے دروازے پہ آتے ہیں, عمرے پہ آتے ہیں, حج پہ آتے ہیں, جیسے آتے ہیں ویسے چلے جاتے ہیں, لیکن ایسے ایسے لوگ بھی آتے ہیں جو یہاں سے آ کر اپنی زندگی کے دھارے کو بدل دیتے ہیں. ہر سال یعنی آپ یقین کریں مجھے ملنے کے لیے کچھ دوست آ جاتے ہیں, فلموں میں کام کرنے والے جو معروف فلمی اداکار ہیں, عورتیں ہیں, اداکارائیں ہیں, حج پہ آئیں. یہ توبہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے, اللہ جس کو چاہے ہدایت دے دے. اور ایسے بھی ہیں کہ ہم مکے میں رہتے ہیں, داڑیاں بھی منہ پہ ہیں اور پھر بھی گناہ کرتے ہیں. نہ مکہ کا شرم ہے, نہ کعبے کا شرم ہے, نہ مدینے کا شرم ہے, نہ اس ماحول کا شرم ہے, نہ اللہ کی نعمتوں کا شرم ہے. تو اس لیے توبہ کریں. اور توبہ کا معنی, اچھا یہ بھی ضروری نہیں عربی زبان میں کرو, بس یہ تیرا اور اللہ کا معاملہ ہے, بندے اور اللہ کے معاملہ ہے. یا اللہ بس اپنی زبان میں توبہ کر لیں. اگر صحیح اس کا بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ دو رکعت بنیت توبہ پڑھے, علیحدگی ہو, تنہائی ہو, جہاں کوئی نہ ہو, اور وہاں پھر سر سجدے میں ڑال کے اللہ کے آگے روئے اور گڑ گڑائے اور اپنے سابقہ گناہوں کی توبہ کرے تو معافی مل جاتی ہے. یاد رکھیں توبہ کے بعد بھی کچھ امتحان آتے ہیں بندے پہ, ان سے گھبرانا نہیں چاہیے کہ یار میں جب تک گناہ کرتا تھا بڑے مزے میں تھا, اب میں نے توبہ کر دی تو پریشانیاں بھی آ گئی. گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. اس لیے اس کے بعد فرماتے ہیں وقد رویا ھذا مرفوعا فقال الامام احمد حدثنا علی بن عاصم بن ابراہیم الحجری ان بالاحوص ان عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التوبة من الذنب أن يتوب منه ثم لا يعود فيه. ایک مرفوع حدیث میں بھی آتا ہے, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں
کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التوبۃ من الذنب ان یتوب منه ثم لا یعود فیہ، کہ گناہ سے توبہ کرے اور پھر اس میں نہ لوٹے دوبارہ، یہ توبہ النسو ہے. تفرد بھی احمد بن طریق ابراہیم اسم الحجری و ضعیف والموقوف وصحه اللہ اعلم. اب مفسر فرماتے ہیں کہ یہ مرفوع جو ہے اس تو ضعیف ہے، لیکن موقوف قول مبارک جو ہے وہ زیادہ صحیح ہے. ولہذا قال العلماء، اس لیے علماء فرماتے ہیں توبۃ النسو، توبۃ النسو کا معنی کیا ہے؟ وَأَن يَقْرَأَ عَنِ الذَّنْبِ فِي الْحَاضِرِ، کہ فوراً گناہ سے چھنے، ویندم علی ما صرف منہ فی الماضی، اور جو کچھ گزر چکا اس پہ شرمندہ ہو، ندامت ہو. ویادم اللہ اللہ یفعل فی المستقبل، اور یہ فیصلہ کر لے کہ اب آئندہ میں یہ گناہ کبھی نہیں کروں گا. ثم ان کان الحق لآدمی رده الیہ بطریقت، اگر تمہارے پاس کسی آدمی کا حق ہے، حقوق العباد ہے، کسی بندے کا حق ہے، تو کسی بھی طریقے سے اس کو واپس کر دو. کسی بھی طریقے کا معنی یہ ہوتا ہے، بعض اوقات بندے نے کمپنی کا مال کھایا ہے تو کمپنی میں ڈال دیں کسی طرح، بعض اوقات محکمہ ریلوے کا مال کھایا ہے تو محکمے کے کسی مد میں پیسے ڈال دیں، بعض اوقات کسی نے جہاز کمپنی کا حق ہمارا ہے تو اس کمپنی کے کسی کھاتے میں دوبارہ پیسے ڈال دیں، تاکہ تمہارے ذمے جو ہے کچھ نہ رہے اور براءت ہو جائے. قال الامام احمد بن سفيان عبد الكريم اخبر زياد بن مريم بن عبد الله المغفر رضي الله تعالى عنه قال دخلت مع ابي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فقال انت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الندم توبه؟ قال نعم. وقال مره نعم سمعته يقول الندم توبه. ورواہ ابن ماجہ عن شان بن سفیان عبد الکریم مالک الجزری، اب اس حدیث مبارک میں آتا ہے حضرت عبداللہ مغفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آیا اور میں نے کہا کیا تم نے یہ بات سنی ہے حضور پاک سے کہ الندم التوبہ، کہ آدمی کا نادم ہو جانا، شرمندہ ہو جانا، اپنے گناہوں پہ اظہار افسوس، یہ توبہ؟ انہوں نے کہا میں سنا ہے. حضور پاک نے فرمایا کہ جب ندامت آ گئی، یہی ندامت تو توبہ ہے، کہ جب آدمی اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو جائے، اپنے گناہوں پر اس کو ندامت محسوس ہو جائے، تو اسی کا نام توبہ ہے. اور ایک دفعہ فرمایا نام سمیت یقول الندم توبت، ندامت جو ہے یہ توبہ ہے. فرواب ما جان الشام ابن امار ان سفیان یتمز کریم ابن مالک الجزری واللہ اعلم. دعا فرمائے اللہ ہر بیمار کو شفا دے اور اللہ اس عاجز کو بھی شفا دے. بڑا مسئلہ ہو گیا پیشاب کا، بس انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم مذهب الباس، رب الناس، اشفی انت شافی، لا شفاء الا شفاؤک، شفاؤک لا یغادر سقما. کہتے جی کہ اپنی بیوی جو ہے، اس کی پہلی بیوی، وہ راضی نہیں ہوتی، لیکن بندہ دوسری شادی کر لیتا ہے تو گناہگار ہے؟ بالکل نہیں، بالکل گناہگار نہیں، کیونکہ دوسری شادی کی اجازت تو اس کو اللہ نے دی ہے. اس دوسری شادی پر جو عورت ناراض ہو رہی ہے تو عورت گناہگار ہے، کہ بھئی جب اس کو اللہ نے حق دیا ہے کہ تم چار شادیاں بھی کر سکتے ہو، شرط یہ ہے کہ عدل کرو، انصاف کرو، تو پھر کسی کا ناراض ہونے کا کیا معنی؟ آپ نماز پڑھتے ہیں، بیوی کہے میں ناراض ہوں، اس کا معنی یہ تھوڑا ہے کہ نماز چھوڑ دو. آپ تہجد پڑھتے ہیں، بیوی کہے نہیں نہیں میرے ساتھ سوتے اٹھ نماز نہ پڑھا کر. یہ کوئی بات ہے؟ بات یہ ہے کہ جب اللہ نے اجازت دی ہے تو دوسری پہلی بیوی کا ناراض ہونا وہ گناہگار ہے، تم گناہگار نہیں. باقی یہ ضروری ہے کہ دونوں کے درمیان میں عدل کرو، انصاف کرو. اصل یاد رکھو، آج کل تھوڑی سی سمجھنے کی کوشش کریں. لوگ کہتے ہیں نا جی یہ مردوں کا معاشرہ ہے اور عورت مظلوم ہے. دیکھیں سب سے بڑی ظالم آج کل عورت ہے،
اب اگر خاوند دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو عورت برداشت نہیں کر رہی نا عورت کو، تو ظلم کون کر رہا ہے؟ وہ مرد تو دو عورتوں کے ساتھ گزارنا چاہتا ہے زندگی، لیکن وہ ناراض ہے. ایک ہے فطری ناراضگی کہ صاف بات ہے کہ کوئی عورت بھی اپنی سوکن کو اچھا نہیں سمجھتی، لیکن وہ بھی جو جاہل ہے. اچھا، اور اسی سے زندگیاں تلخ ہو جاتی ہیں کہ جی جب تک تم دوسری بیوی کو طلاق نہ دو میں تمہارے ساتھ نہیں بولوں گی. نہیں بولے گی تو اپنا گھر پہ بات کرو گی، تم اب خاوند کے ساتھ اچھا اخلاق نہیں رکھو گی تو اپنا گھر پر بات کرو گی. تو یہ بہرحال شریعت میں اجازت ہے، کوئی ناراض ہے ہوتا رہے. کہتا ہے جی کہ میں جب امام کے ساتھ تکبیر تحریمہ میں شریک ہوتا ہوں، اللہ اکبر کر کے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، جب یہ میں پڑھتا ہوں تو مجھے خیال آتا ہے کہ اگر میں نے یہ جلدی نہ پڑھا اور امام کے فاتحہ شروع کرنے سے پہلے پہلے میں نے ثنا ختم نہ کی تو میری بیوی کو طلاق ہو جائے گی. ایک بات ہے، بیوی نماز تم پڑھ رہے ہو، طلاق بیوی کو ہو جائے گی. یہ عجیب بات ہے. اچھا وسوسہ بھی تمہیں یہی آتا ہے کہ بیوی کو طلاق ہو جائے. اللہ کے بندے، پہلے پڑھ لیا بعد میں پڑھ لیا، پہلے ختم ہو گیا کوئی ایک منٹ بعد ختم ہو گیا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. بلا وجہ شیطانی وساوس کا کیا علاج ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا. کوئی بیوی شیوی کو طلاق نہیں ہوتی، وسوسے سے طلاق ہوتی تو پھر تو کسی کے گھر میں عورت ہی نہ ہوتی، سب کو طلاق ہو گئی ہوتی ماشاءاللہ. کہتے ہیں جی کہ میں نے اپنی خالہ کی بیٹی سے شادی کی ہے، اب لڑکی جو ہے وہ حاملہ بھی ہے. میرے جو کزن کی والدہ ہے وہ کہتی ہے کہ یہ لڑکی ایک مرتبہ 6 مہینے کی عمر میں اکیلی پڑی بڑی بے دردی سے رو رہی تھی، میں نے اٹھا کر اپنا پستان لڑکی کے منہ میں ڈال دیا. اللہ عالم لڑکی نے دودھ پیا یا نہیں، لیکن لڑکی چپ کر گئی اور دودھ اپنے شوہر کے مشورے کے بغیر پلایا ہے. میرا بھائی بات یہ ہے کہ یہ معاملہ ہے عورت کے ایمان پر، اسی لیے ایسے مسائل میں گواہوں سے زیادہ عورت کی زبان کا اعتبار ہے. کیوں اس نے دودھ پلایا کسی نے نہیں دیکھا؟ اگر واقعتاً اس نے دودھ پلایا ہے تو پھر تو تم بھائی بہن بن جاؤ گے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس نے دودھ پلایا ہو اور لڑکی نے بھی پیا ہو. بعض اوقات سینے سے لگانے سے بھی لڑکیاں چپ ہو جاتی، لیکن اگر تم نے واقعتاً دودھ پلایا، اب قبر حشر تمہاری ذمہ داری ہے. مولوی ہے، مفتی یہاں کیا کرے گا؟ دودھ نہیں ہے کوئی بات نہیں، دودھ پلایا ہے تو پھر تم مجرم ہو گے. جب نکاح ہو رہا تھا تم نے کیوں نہیں بتایا؟ تمہاری ذمہ داری تھی کہ تم جا کے بتاتے کہ بھائی ان کو تم نے دودھ پلایا ہے. بہرحال، اور اگر دودھ پلایا ہے تو نکاح ختم ہو گیا، پھر آپ کٹھے نہیں رہ سکتے، حمل ہو یا نہ ہو. کہتے ہیں کہ جب آدمی کی زندگی گانے بجانے میں یا موسیقی میں گزر جاتی ہے تو موت کے وقت جو ہے شیطان آ کر اس کو پانی پلاتا ہے. تو شیطان ہی تو سارا زندگی پلا رہا ہے نا، یہ موسیقی ہے کون پلا رہا ہے؟ یہ گانے بجانے کون سنوا رہا ہے؟ یہ شراب کی محفلیں کون سجوا رہا ہے؟ تو شیطانی فتنہ تو ہے نا. بہرحال ایسے وہموں میں نہ پڑیں اور توبہ کریں. التائب من الذنب کمن لا ذنب له،
جب آدمی سچے دل سے توبہ کر لیتا ہے تو کتنا بڑا گناہ کیوں نہ ہو وہ معاف ہو جاتا. آج کافر ہی مسلمان ہو جائے, آج مشرک توبہ کرے مسلمان ہو جائے, اس کے گناہ بھی ختم. ایک آدمی داڑھی موڑتا ہے, داڑھی نہیں رکھی, بالکل اس نے اللہ کے نبی کی سنت کا خلاف کیا ہے, یہ واجب کے درجے میں ہے, امر ہے. اور اس کے بعد تمام انبیاء علیہم الصلوۃ والتسلیم بالکل وہ گناہگار ہے, توبہ کرے, توبہ نہ کرے بالکل عذاب ہوگا, اللہ کے نبی کی نافرمانی ہے. کہتے ہیں جی کہ مرنے کے وقت جو ہے موت کا فرشتہ آدمی کو نظر آتا ہے, آتا ہے بلکہ وہ مخاطب ہوتے ہیں, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون. اس کو تسلی بھی دیتے ہیں. جب آدمی مر جاتا ہے لوگ روتے ہیں, لوگ روتے رہے, اس کا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ بہرحال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کی حدیث ہے کہ آدمی کو لیعذب ببکائے اہلہ, کہ آدمی کو اس پر گناہ بھی ہوتا ہے, آدمی کو وصیت کرنی چاہیے کہ میرے بعد کوئی ماتم شاتم نہ کرنا, موت بر حق ہے, آنسو بہانا جائز ہے. اگر آدمی کو اچانک موت آ گئی, کلمہ نہیں پڑھ سکا, انشاءاللہ اس کی موت بھی ایمان پہ ہے, مسلمان ہے, کلمہ اس کے اندر ہے, بعض اوقات نہیں پڑھ سکا تو نہیں پڑھ سکا. کہتے تھے کہ مرنے کے بعد جو سزا جزا ہے وہ روح کو ہوگا یا جسم کو ہوگا؟ مرنے کے بعد سارے فیصلے روح پہ ہوں گے لیکن اس سے جسم بھی متاثر ہوگا. دیکھو نا, قبر میں سانپ ہوں گے تو روح کو تو نہیں ڈسیں گے, روح تو الیین میں چلا گیا, سانپ ہیں بچھو ہیں اس کو مارا جائے گا تو کس کو مارا جائے گا, وہ جو مردہ پڑا ہوا ہے. اگر کسی غیر محرم عورت پر نظر ڈالی جائے بالکل حرام ہے, اور یہی نظر ہی تو برباد کرتی ہے. ابتدا تو نظر سے ہوتی ہے نا, اس کے بعد انتہا ہوتی ہے. فوراً اپنی آنکھیں نیچی کر لیں اور بالکل نہ دیکھا کریں. اگر کسی آدمی نے ہاتھ سے اپنی شہوت مٹائی ہے, بہت بڑا گناہ ہے, توبہ کریں, قیامت میں ان کے ہاتھ حاملہ ہوں گے تاکہ پورے معاشر والوں کو پتہ لگے کہ یہ اس گناہ میں مبتلا تھا. اگر ایک آدمی نے 15 عمرے کیے, بال تھوڑے تھوڑے کٹائے, دم ایک دم تو دے, آئندہ احتیاط کرے. مونچھیں جو ہیں ان کو اس طرح نہ پھروایا کریں, بلکہ مونچھوں کے کٹانے کا حکم ہے کہ داڑھی بڑھاؤ اور مونچھیں کٹاؤ. حضور نے یہ نہیں فرمایا منڈواؤ. مسافر ہیں مکہ مدینہ میں تو آپ پر فرض اور واجب تو لازمی ہے, سنت اور نفل معاف ہے, لیکن پڑھو گے تو اجر ملے گا. تو اتنے بڑے بہترین یعنی موقع پر جہاں لاکھوں کے ثواب ہیں کیوں ضائع کرو؟ کہتے تھے کہ جب میں تقریریں سنتا ہوں, کوئی کتابیں پڑھتا ہوں, مجھے رونا آتا ہے, لیکن غلاف کعبہ پکڑ کے رونا نہیں آتا. وہ جو آتا ہے وہ بھی کافی ہے, جہاں اللہ نصیب کرے. یہ کوئی حدیث نہیں ہے کہ تین آدمی آئے اور ایک نے کہا کہ میں نے بیوی کو زنا میں دیکھا, قتل کر دیا. آپ نے فرمایا یہ غازی ہے. دوسرے نے کہا میں نے دیکھا طلاق دے دیا. آپ نے فرمایا یہ صابر ہے. تیسرے نے کہا کہ میں نے بیوی کو معاف کر دیا. آپ نے فرمایا یہ بالکل گھڑی ہوئی بات ہے, کسی حدیث میں ایسا نہیں.
ایک آدمی نے کسی غیر مسلم کی چوری کی تھی، اب لوٹانا چاہتے اس کے وارثوں کو لوٹا دو، اگر وہ نہیں ہے وارثوں کو لوٹا، اور کوئی نہیں ہے تو اتنا خیرات کر دو. سورج جب مغرب سے نکلے گا پھر قیامت آ جائے گی، ایک دن کا کیا مانا ہے، پھر اس کے بعد تو قیامت شروع ہو گئی ہے. اللہ سب کی مشکلات جو ہیں وہ حل فرما دیں. بہرحال آپ کو بھی پیشاب کی تکلیف، مجھے خود پیشاب کی تکلیف ہے، تو میں تمہارا کیا کر سکتا ہوں، علاج دعا ہے. اللہ آپ کو بھی مجھے بھی ہر مسلمان کو شفا دے. اللہم فرج ہم المہمومین، نفس کرب المکروبین، واقض الدین عن المدینین، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمین. اللہم اجعل لنا وللمسلمین من کل ہم فرجا ومن کل ضیق مخرجا ومن کل بلاء عافیا. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد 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 محمد